अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। खुशामदीद करता हूँ आपके चैनल दीन और दुनिया में। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। फ़लस्तीन और इसराइल में जो जंग चल रही है 5 अक्टूबर से लेकर अब तक मुसलसल, बीच में कुछ 4-5 रोज़ा जो है जंग बंदी हुई थी। उसके बाद दोबारा से इसराइल ने गजा के ऊपर और अब तो शाम के ऊपर भी जो है और फ़लस्तीन पर तो चल ही रहा है, जो है हमले करना लगातार शुरू कर दिए और जंग करना शुरू कर दिए। तो ये जो टॉपिक है ये मेरा चलता रहेगा जब तक जो है इसराइल अपने नापाक अज़ाइम से जो है बाज ना आएगा और जंग बंदी नहीं होगी और जो है ये जंग ख़त्म नहीं करेगा इसराइल। तो दुआ है अल्लाह ताला फ़लस्तीन को अपनी अमान में रखे ता क़यामत। तो आज कल मैं इसके ऊपर तो वीडियो बनाता रहूँगा जब तक ये नहीं चलेगा, जब तक मतलब ये जंग नहीं ख़त्म होगी। आज मैं एक नया टॉपिक लेकर आया हूँ। नया टॉपिक क्या है कि तौबा इस तरह कबूल और मुकम्मल होगी, जो मैं आपको आगे बता रहा हूँ टिप्स और आगे जो है शरई एतबार से मतलब इस्लामी लिहाज से जो तौबा कबूल होती है। बंदा तौबा एक बहुत इम्पोर्टेंट टॉपिक है कि बंदा कोई गुनाह कर लेता है, चाहे वो सगीरा गुनाह हो चाहे वो कबीरा गुनाह हो। सगीरा गुनाह में छोटे गुनाह बोलते हैं, कबीरा गुनाह को बड़े गुनाह बोलते हैं। सगीरा गुनाहों को बोलते हैं जैसे कि नमाज छोड़ दी, फर्ज नमाज छूट गई और छोटे मोटे किसी की दिल आज़ारी कर ली, तो इसको गुनाह सगीरा में शुमार किया जाता है। और गुनाह कबीरा जो बड़े गुनाह होते हैं, जैसे कि आपने अल्लाह का कोई हक माला, अल्लाह के साथ किसी को शरीक कर दिया या आपने कोई बड़ा गुनाह कर दिया, जैसे कि आपने कोई खाना अदा नहीं किया, तो ये हुकूकुल अल्लाह है। हुकूकुल अल्लाह को गुनाह कबीरा में अल्लाह ताला ने जो हुक्म दिए हैं, तो अगर आपने वो जो है अगर उन पर ओबे नहीं किया, आपने उनको नहीं माना और उनमें कुछ आपने ओबे करने में कोताही कर दी, तो जो है ये गुनाह कबीरा है। अच्छा, अब तौबा, अब इसकी तौबा कैसे होती है? तौबा मैं स्टार्ट करता हूँ, आपको मैं बताऊँगा। तौबा शरई इस्तिलाह में किसी भी गुनाह से बाज आने को तौबा कहते हैं। मतलब शरीयत जो हमारी माशाल्लाह मुस्लिम हैं, मुस्लिम में यही होता है, एक शरीयत होती है हमारी इस्लामी शरीयत के लिहाज से, जो बोलते हैं कि निकाह करना चाहिए और जो है मर्द औरत को जो है निकाह होता है बाकायदा। और बाकी शरीयत के एतबार से जो है आपस में जो है अगर कोई किसी का इंतकाल हो जाए वालिदैन का, तो विरासत वगैरह तकसीम होती है शरीयत के एतबार से। कोई शरीयत में क्या हुक्म है, हर चीज़ शरीयत में, जैसे किसी को इस्तिखारा करना है तो किसी को किसी के बारे में मालूमात करनी है, इसको जो है शरीयत के मतलब हमारे मुस्लिम में शरीयत मानी जाती है। अच्छा जी, आप शरीयत में इसको क्या बोलते हैं? गुनाह से, किसी भी गुनाह से, चाहे वो सगीरा गुनाह हो चाहे वो कबीरा गुनाह हो, उससे बाज आने को मतलब उससे दूर रहने को, उससे बचने को क्या कहते हैं? तौबा कहते हैं। मतलब अगर आपने कोई गलती कर दी, मतलब इस्लामी लिहाज से अगर जो अल्लाह ताला ने हुक्म दिए हैं उसमें आपने अगर कोई कोताही कर दी, तो जो है उसको उससे तौबा करना, उससे दोबारा वो करने को, बाज आने को क्या कहते हैं? तौबा कहते हैं उसको। तौबा के सही और मोतबर होने के लिए 3 शराइत हैं। अगर तौबा करनी तो आपको 3 शर्तें हैं, 3 शर्तें इसको आपको लाजमी करना है। मतलब 3 शर्तें कौन कौन सी हैं? नंबर 1 आइए सुनते हैं। जिस गुनाह में फ़िलहाल मुब्तला है इसको फ़ौरन छोड़ दे। मतलब जो गुनाह आप कर रहे हैं या कर चुके हैं तो उसको फ़ौरन तौर पर, फौरी तौर पर छोड़ दिया जाए। अच्छा जी, दूसरा क्या है? माजी में जो गुनाह हुआ इस पर नादम हो, उस पर नादिम हो। मतलब आपने जो गुनाह कर लिया, मतलब मेरा कहने का मकसद ये है कि किसी ने, किसी भी शख्स ने अगर वो गुनाह कर लिया है और वो अब जो है उस पर शर्मिंदा है, तो उस पर जो है उसको लाजमी शर्मिंदा होना चाहिए और जो है उसको अपने दिल में बार बार अपने जहन में ये ख्याल लाना चाहिए कि यार ये मुझसे गुनाह हो गया है, ये मुझसे गलती हो गई है, तो अब यार ये मैंने जो है गलत करा, किसी की दिल आज़ारी करी फॉर एग्जांपल, तो मैंने यार उसका दिल दुखाया, तो उस पर वो नादिम हो, शर्मिंदा हो और हो सके तो वो उससे जाकर, अगर किसी का हक मारा है तो उससे जाकर माफ़ी मांगे। अच्छा जी, नंबर 3 पर आता है आइंदा इसे छोड़ने का पुख्ता अज़म कर ले। मतलब इसको छोड़ने का कि आइंदा ये तो हो गया, आज तो हो गया जो होना था,
لیکن یا پھر ماضی میں جو ہونا تھا وہ تو ہو گیا، لیکن اب جو آنے والے دن ہیں، اب جو آنے والی زندگی ہے، اس میں یہ غلطی دوبارہ نہیں دہرائی جائے۔ اچھا جی، اگر کوئی شرعی فریضہ چھوڑا ہوا ہو تو اسے ادا یا قضا کرنے میں لگ جائے۔ اگر کوئی آپ نے فریضہ چھوڑا ہوا ہے تو جیسے کہ نماز ہے، اب نماز اگر چھوڑی بھی ہے تو نماز تو لازمی، جیسے قضا کی بھی ہے نماز، تو قضا نمازوں کا یہی ہے شرعی حکم کہ قضا نمازیں دہرائی جائیں۔ جیسے فجر کی ہے تو فجر کی فرض دہرائی جائیں، فرض نمازیں دہرائی جائیں، وتر نمازیں دہرائی جائیں عشاء کی۔ اور اگر آپ نے کوئی فریضہ چھوڑا ہوا ہے، کوئی رکن چھوڑا ہوا ہے، اگر حج چھوڑا ہوا ہے کہ یار پہلے کسی نے چھوڑا ہوا ہے کہ یار میں اپنے بچوں کی شادی کر لوں، میں پہلے گھر بنا لوں، میں پہلے گاڑی لے لوں، میں پہلے جو ہے اپنا بزنس سیٹ کر لوں، تو جو ہے اس کے چکر میں اگر حج چھوڑا ہوا ہے، ان پیسوں کے چکر میں پہلے اپنا یہ کاروبار سیٹ کر لوں، یہ سیٹ کر لوں، میں اس کو نوکری پر لگوا دوں، تو جو ہے سب سے پہلے وہ حج کرے اور ان چیزوں کو چھوڑیں۔ یا اگر زکوٰۃ ادا نہیں کی بھی تو زکوٰۃ ادا کرے جتنی بنتی ہے۔ اچھا جی، اور اگر وہ حقوق و لباس سے متعلق ہے تو اس میں ایک شرط یہ بھی ہے، اگر وہ حقوق و لباس مطلب بندوں کے جو حقوق ہوتے ہیں وہ اس سے ریلیٹڈ کیا شرط ہے کہ اگر کسی کا مال اپنے اوپر واجب ہے اور وہ شخص زندہ ہے، اگر کسی کا مال مطلب اگر آپ نے کسی شخص سے قرض لیا ہے، جیسے کہ 10 روپے قرض لیے ہیں یا 1000 روپے قرض لیے ہیں، اور اگر وہ جس سے قرض لیا ہے جس آدمی سے وہ آدمی زندہ ہے، یا اسے وہ مال لوٹا دے یا اسے معاف کروائے۔ اگر اتنی استطاعت ہے کہ وہ واپس کر سکتا ہے تو وہ واپس کر دے۔ جیسے کہ کسی کو ضرورت ہے، اس نے مانگا کسی دوسرے شخص سے، یار مجھے ضرورت ہے پیسوں کی، 1000 روپے کی یا 10 روپے کی یا 50 روپے کی، اور وہ جو ہے دوسرا شخص اس کو دے دے اور بولے کہ یار میں قرض دے رہا ہوں، مطلب اگر وہ قرض کے طور پر لے دوسرا آدمی اور بولے کہ میں آپ کو اس وقت لوٹا دوں گا اپنا، جب تک میرے پاس جب استطاعت ہو جائے گی جمع ہو جائے گا، تو اور یا تو پھر وہ اور اس نے نہیں لوٹائے تو یا تو وہ اسے لوٹائے ابھی فوراً، اور اگر نہیں لوٹا پا رہا تو وہ اسے معاف کروائے، اس سے جا کر بولے بھائی مجھے معاف کر دیجئے اور یہ میرا قرض معاف کر دیجئے، حقوق و لباس میں یہ جو ہے شریک ہے، شرط ہے، تو معاف کر دیجئے یا تو قرض مجھے، یا پھر تھوڑی اور مہلت لے لے بندہ۔ اچھا، اگر وہ زندہ نہیں ہے تو اس کے ورثہ موجود ہیں تو ان کو واپس کریں۔ اگر اس کا انتقال ہو گیا جس سے قرض لیا تھا تو ان کے جو ورثہ ہیں، ان کے جو خاندان والے ہیں، ان سے رابطہ کر ان کو بتائے کہ بھائی جان میں نے آپ کے اس فلاں شخص سے قرضہ لیا تھا اور جو ہے ان کا انتقال ہو گیا، تو جو ہے میں اپنا قرض واپس دینے آیا ہوں، تو یہ آپ لوگ رکھ لیجئے۔ اچھا جی، اور اگر ورثہ بھی موجود نہیں ہے تو بیت المال میں داخل کرائے۔ دیکھیں بیت المال سب سے پہلے میں بتا دوں، ہر کنٹری میں بیت المال ہوتا ہے جہاں پر جو ہے یہ پیسے جمع کیے جاتے ہیں اور غریبوں میں تقسیم ہوتے ہیں۔ تو اگر ان کے ورثہ، جیسے کہ ایک آدمی جس کی فار ایگزامپل اولاد نہیں ہے اور اس کی ایک وائف ہے، تو اگر اس نے کسی کو قرضہ دیا، اگر کسی نے قرضہ لیا اس سے، جب وہ جائے تو اس کی تو اولاد تو ہے نہیں، اور اگر اس کی وائف ہے اس کا انتقال ہو چکا ہے تو وہ کس کو دے گا قرضہ؟ تو وہ جو ہے بیت المال میں جمع کروائے کہ اس کے تھرو جو ہے دوسرے غریبوں کو کھانا کھلا دیا جائے یا جو ہے اچھی جگہ پر لگایا جائے ثواب کے کاموں میں۔ اچھا جی، اگر بیت المال میں بھی نہیں ہے تو اس کی طرف سے صدقہ کر دے۔ اگر بیت المال میں بھی نہیں کرے تو صدقہ کر دے۔ صدقہ جاریہ جو ہوتا ہے، صدقہ کرنا یا روٹی کھلانا، صدقہ کرنا، بکرے ہوتے ہیں صدقے، مرغی ہوتے ہیں، انڈے ہوتے ہیں، ڈفرینٹ چیزیں ہوتی ہیں، صدقہ کر دے اس کے پیسوں سے تو جو ہے وہ معاف ہو سکتا ہے۔ اور اگر مال کے علاوہ کسی کا کوئی حق اپنے ذمے واجب ہے، اگر مال کے علاوہ وہ مال کے علاوہ کسی کا کوئی حق واجب ہے اپنے اوپر، تو مثلاً جیسے کسی کو ناحق ستانا ہے، بلا بلا کہا ہے یا اس کی غیبت کی ہے، تو اسے جس طرح ممکن ہو راضی کر کے اس سے معافی حاصل کرنی۔ یا کسی کی غیبت کی ہے، چغلی کی ہے، برائی کی ہے، کسی کا دل دکھایا ہے، کسی کو تھپڑ مارا ہے، کسی کو تنگ کیا ہے، تو اس کو چاہیے کہ وہ جو ہے معاف کروائے کہ یار میں نے آپ کے پیچھے غیبت کی تھی، میں نے آپ کی چغلی کی تھی، میں نے آپ کی برائی کی تھی، میں اب دل سے نادان ہوں، دل سے شرمندہ ہوں، اور جو ہے مجھے معاف کر دو، آئندہ میں آپ کی برائی نہیں کروں گا،
اور جو ہے جیسا کہ میں نے آپ کو پچھلی 3 شرطیں بتائی ہیں کہ جو اس پر نادم بھی ہونا ضروری ہے۔ اچھا جی، جس طرح ممکن ہو راضی کریں، اس سے معافی حاصل کریں۔ تو جو ہے اب یہ کیا ہے، جلد نمبر 7 القرآن، قرآن پاک کی جلد نمبر 7 سے جو ہے یہ چیز لی گئی ہے، صحیح ہے۔ اور باقی جو ہے آج آپ نے دیکھا کہ دعا کا جو ہے توبہ کا جو مطلب شرطیں ہیں، توبہ کی شرطیں دیکھیں، توبہ کیسے کرنی چاہیے، توبہ کس طرح قبول ہوتی ہے، توبہ کی میں نے آپ کو شرائط بتائی ہیں۔ تو امید ہے آپ کو یہ پسند آئی ہوگی ویڈیو۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کر دیں، شیئر کر دیں، سبسکرائب لازمی کریے اگر چینل پر نئے ہیں، اور انشاءاللہ میں جو ہے اگلی انفارمیٹیو ویڈیوز وغیرہ بھی لاؤں گا اپنے دین و دنیا کے حساب سے چینل پر۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ ملتے ہیں اپنی ویڈیو میں، اگلی ویڈیو میں۔ جب تک اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ و نگہبان۔